आइए शुरू करते हैं आज का ये ज़बरदस्त और अहम वज़ाहती सेशन। आज हम मिलकर उर्दू ग्रामर की एक शानदार मैराथन मुकम्मल करने वाले हैं। चलें इसमें गौता लगाते हैं और बिना कोई भी तफसील छोड़े पूरे 100 अहम तरीन सवालात और ग्रामर के उसूलों को बिल्कुल तरतीब से सीखते हैं। ये सेशन ख़ास तौर पर इसलिए डिज़ाइन किया गया है ताकि हम तेज़ी से और इंतहाई मौसर अंदाज में तमाम तसव्वुरात को समझ सकें। ये रहा हमारा आज का रोड मैप। हम इस सफर को 6 हिस्सों में बांटेंगे। पहला, मैराथन का आगाज। दूसरा, इस्म, ज़मीर और फ़ेल। तीसरा, सिफ्त और क़ैद। चौथा हिस्सा, मुहावरे और ज़रबुल अमसाल। पांचवां, उर्दू अदब और मुसन्निफ़ीन। और छठा, मास्टर नोटबुक और हमारा ग्रैंड फिनाले। और हाँ, हम इन 100 सवालात को बिल्कुल इसी तरतीब से पढ़ेंगे, एक के बाद एक। हमारा हदफ बिल्कुल वाज़ेह है। 100 सबसे अहम और मुतवक्के सवालात जिनमें ग्रामर के उसूलों और अदब की मुकम्मल दोहराई शामिल है। तो क्या हम इस ज़बरदस्त मैराथन के लिए तैयार हैं? यकीनन हैं। चले फिर कदम बढ़ाते हैं। हिस्सा 1, इस्म, ज़मीर और फ़ेल, जो कि दरअसल हमारे ग्रामर की बिल्कुल बुनियादी ईंटें हैं। ज़रा इन फौरी दोहराई के नोट्स पर गौर करें। इस्म यानी नाउन, जिसमें इस्म मारिफा किसी खास नाम को कहते हैं, जैसे दिल्ली। फिर इस्म जिन्स, जो किसी नापने या तौलने वाली चीज को कहते हैं, जैसे पानी। और इस्म कैफियत, जो किसी हालत या एहसास का नाम है, जैसे खुशबू। इसी तरह ज़मीर यानी प्रोनाउन वो अल्फाज हैं जो नाम की जगह इस्तेमाल हों, जैसे वो, मैं, ये। और आखिर में फ़ेल यानी वर्ब, जो किसी काम का करना या होना जाहिर करे, जैसे खाया या गाता है। कितनी आसानी से ये सब वाज़े हो गया। अब चलते हैं अपने पहले 10 सवालात की तरफ। सवाल नंबर 401, पानी किस किस्म का इस्म है? जवाब है इसमें जिन्स। यहां एक जबरदस्त ट्रिक याद रखने वाली है। जिन चीजों को हम नापते या तोलते हैं वो इसमें जिन्स कहलाती हैं। 402, खुशबू किस किस्म का इस्म है? इसमें कैफियत। 403, दहली किस किस्म का इस्म है? इसमें मारिफा। 404, बच्चा खेल रहा है में ज़मीर कौन सा है? इसमें कोई ज़मीर नहीं। 405, वो मेरा भाई है में ज़मीर वो और मेरा। याद रखें, ज़मीर हमेशा इस्म की जगह लेता है। 406, हमने सबक याद किया में ज़मीर हम। 407, ये किताब अच्छी है में ज़मीर ये। 408, मैं स्कूल जाऊंगा में ज़मीर मैं। 409, आप कहाँ जा रहे हैं? इस जुमले में ज़मीर क्या है? जवाब है आप। 410, वो लड़की पढ़ रही है में ज़मीर वो। तरतीब से चलने से चीज़ें वाकई कितनी आसान हो जाती हैं ना। इसी ज़बरदस्त रफ्तार को बरकरार रखते हुए आगे बढ़ते हैं। यहाँ इम्तिहान के लिए एक बड़ी कमाल की टिप है। उर्दू में फ़ेल हमेशा जुमले के आखिर में आता है और किसी एक्शन या काम को जाहिर करता है। 411, बच्चा सो रहा है में फ़ेल सो रहा है। 412, मैंने खाना खाया में फ़ेल खाया। 413, वो जा रहा था में फ़ेल जा रहा था। 414, हम पढ़ेंगे में फ़ेल पढ़ेंगे। 415, वो आएगा में फ़ेल आएगा। 416, हमने खेला में फ़ेल खेला। 417, वो गाता है में फ़ेल गाता है। 418, मैंने खत लिखा में फ़ेल लिखा। 419, वो खेल रहा है में फ़ेल खेल रहा है। 420, हम दौड़ते हैं में फ़ेल दौड़ते हैं। ये थी फ़ेल की एक ज़बरदस्त और तेज़ रफ्तार दोहराई। हिस्सा 2, सिफ्त और कैद यानी अल्फाज की खुसूसियात। ज़रा इन ग्रामर के उसूलों को देखें। सिफ्त, जिसे अंग्रेज़ी में एडजेक्टिव कहते हैं, किसी इस्म की खूबी या खामी को बयान करती है। मिसालें देखें, खूबसूरत, मेहनती, बुरा, नेक। दूसरी तरफ कैद यानी एडवर्ब, फ़ेल की हालत, जगह या वक्त को वाज़े करता है, जैसे जल्दी, हमेशा, अचानक, कल। ये बुनियादी फ़र्क ज़हन में रखना बहुत ज़रूरी है। चलें इन उसूलों को अमली तौर पर देखते हैं। सिफ्त हमेशा क्वालिटी बताती है। 421, खूबसूरत लड़की में सिफ्त खूबसूरत। 422, मेहनती उस्ताद में सिफ्त मेहनती। 423, अच्छा बच्चा में सिफ्त अच्छा। 424, नेक इंसान में सिफ्त नेक। 425, प्यारा फूल में सिफ्त प्यारा। 426, आलीशान इमारत में सिफ्त आलीशान। 427, बुरा वक्त में सिफ्त बुरा। 428, मशहूर शायर में सिफ्त मशहूर। 429, मुअज़्ज़िज़ मेहमान में सिफ्त मुअज़्ज़िज़। 430, होशियार लड़का में सिफ्त होशियार। हर जवाब हमें बिल्कुल वाज़े तौर पर बताता है कि इस्म कैसा है। अब आते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, मुहावरे और ज़रबुल इमसाल, जो दरअसल हमारी ज़ुबान की असल खूबसूरती हैं। यहाँ एक बहुत आम सी उलझन को दूर किया गया है।
محاورے دراصل نامکمل جملے ہوتے ہیں جو اپنے حقیقی معنی کے بجائے کوئی مجازی معنی دیتے ہیں، اور اکثر ان کے آخر میں نہ آتا ہے، جبکہ ضرب الامثال مکمل جملے ہوتے ہیں جو کسی تجربے یا واقعے کو بیان کرتے ہیں۔ یہ ایک طرح کی آفاقی سچائی ہوتے ہیں۔ آئیے محاوروں کے ان مجازی معانی کو سمجھتے ہیں، اور وہ بھی بالکل ترتیب سے۔ 441 آنکھ کا تارا کا مطلب پیارا شخص۔ ٹرک یہ ہے کہ یہ کسی بہت قیمتی ہستی کے لیے ایک استعارہ ہے۔ 442 آسمان سر پر اٹھانا کا مطلب شور مچانا۔ 443 آگ بگولا ہونا کا مطلب غصے میں آنا۔ 444 ہاتھ پیر پھولنا کا مطلب گھبرا جانا۔ 445 کان کھڑے ہونا کا مطلب شک ہونا۔ 446 دم دبا کر بھاگنا کا مطلب ڈر کر بھاگنا۔ 447 پانی پانی ہونا کا مطلب شرمندہ ہونا۔ 448 ہاتھ بٹانا کا مطلب مدد کرنا۔ 449 دل جیتنا کا مطلب محبت حاصل کرنا۔ 450 آسمان سے باتیں کرنا کا مطلب بہت اونچا ہونا۔ اب چلتے ہیں ضرب الامثال کی جانب۔ یہ واقعی صدیوں کی دانش کا نچوڑ ہیں۔ 451 اونٹ کے منہ میں زیرہ مطلب بہت کم۔ 452 جیسا کرو گے ویسا بھرو گے مطلب کرنی کا پھل بھگتنا۔ 453 نیکی کر دریا میں ڈال مطلب نیکی کرو اور بھول جاؤ۔ 454 اندھیر نگری چوپٹ راجا مطلب بے انتظامی۔ 455 ایک تیر سے دو شکار مطلب ایک کام سے دو فائدے۔ 456 بندر کیا جانے ادرک کا سواد مطلب نااہل کو قدر نہیں۔ 457 اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی مطلب ہر چیز میں عیب ہونا۔ 458 اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیا چگ گئیں کھیت مطلب وقت گزرنے کے بعد پچھتانا بیکار ہے۔ 459 کان پر جونا رینگنا مطلب بالکل اثر نہ ہونا۔ 460 چور کی داڑھی میں تنکا مطلب قصوروار کا ڈر۔ یہ وہ آفاقی سچائیاں ہیں جو ہر دور میں بالکل سچ ثابت ہوتی ہیں۔ حصہ 4 اردو ادب اور مصنفین، ادب کے جگمگاتے ستارے۔ یہ ایک شاندار چیٹ شیٹ ہے جو ادب کے ستاروں کو آپس میں جوڑتی ہے۔ علامہ اقبال اور ان کی تصانیف جیسے کلیات اقبال، بانگ درا، اور انہیں شاعر مشرق کا خطاب ملا۔ خالی اور ان کا شاہکار مقدمہ شعر و شاعری۔ پریم چند کا تعلق افسانہ نگاری اور سماجی اصلاح سے ہے۔ شبلی نعمانی سیرت النبی اور تنقید کے لیے جانے جاتے ہیں، اور انیس و دبیر مرثیہ نگاری کے لیے مشہور ہیں۔ ان تمام باتوں کو ذہن نشین کر لینا بہت فائدہ مند ہے۔ اب اسی چیٹ شیٹ کی معلومات کو ان سوالات پر آزماتے ہیں۔ 461 سب رس کے مصنف ملاوجہی۔ 462 آب حیات کے مصنف محمد حسین آزاد۔ 463 بانگ درا کے شاعر علامہ اقبال۔ 464 گلزار نسیم کس کی تصنیف ہے؟ پنڈت دیا شنکر نسیم۔ 465 میرات العروس کے مصنف ڈپٹی نذیر احمد۔ 466 طلسم ہوش و ربا کے مصنف رجب علی بیگ سرور۔ 467 کلیات اقبال کے شاعر علامہ اقبال۔ 468 انیس کس صنف میں مشہور ہیں؟ مرثیہ۔ 469 اکبر الہ آبادی کس صنف میں مشہور ہیں؟ طنز و مزاح۔ 470 شبلی نعمانی کس صنف میں مشہور ہیں؟ تنقید اور سیرت۔ یہاں ایک خاص امتحانی ٹپ نوٹ کرنے والی ہے۔ ادب میں جو چیزیں پہلی بار ہوئیں وہ امتحانات کے لیے ہمیشہ بہت زیادہ اہم ہوتی ہیں۔ 471 اردو کی اصل ماں بولی کون سی ہے؟ کھڑی بولی۔ 472 اردو رسم الخط کہاں سے ماخوذ ہے؟ فارسی۔ 473 اردو کا پہلا ناول کون سا ہے؟ مرات العروس۔ 474 اردو کا پہلا اخبار کون سا تھا؟ دہلی اردو اخبار۔ 475 پھول کس صنف سے متعلق ہے؟ بچوں کا ادب۔ 476 حال ہی کی مشہور کتاب مقدمہ شعر و شاعری۔ 477 سودا کس صنف میں مشہور ہیں؟ قصیدہ۔ 478 پریم چند کس صنف میں مشہور ہیں؟ افسانہ نگاری۔ 479 سر سید احمد خان کس تحریک سے وابستہ تھے؟ علی گڑھ تحریک۔ 480 شبلی نعمانی کی مشہور کتاب سیرت النبی۔ حصہ 5 ماسٹر نوٹ بک اور ہمارا گرینڈ فنالے۔ بس ہم منزل کے قریب ہیں۔ یہ ماسٹر نوٹ بک کے سوالات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، انہیں ذرا غور سے سنیں۔ 481 شاعر مشرق کس کو کہا جاتا ہے؟ علامہ اقبال۔ 482 میر تقی میر کس صنف میں مشہور ہیں؟ غزل۔ 483 انیس اور دبیر کس صنف میں مشہور ہیں؟ مرثیہ۔ 484 غالب کس صدی کے شاعر ہیں؟ 19ویں صدی۔ 485 جگر مراد آبادی کس صنف میں مشہور ہیں؟ غزل۔
486 اقبال کی شاعری کی اہم خصوصیت حریت اور خودی۔ 487 حالی کس صنف میں مشہور ہیں؟ اصلاحی شاعری۔ 488 پریم چند کے ناولوں کا موضوع سماجی اصلاح۔ 499 شبلی کی سیرت نگاری کس پر مشہور ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ 490 اکبر الہ آبادی کی شاعری کی خصوصیت طنز و مزاح۔ اور اب اس شاندار سفر کے آخری 10 سوالات۔ 491 اردو کا پہلا شاعر کسے کہا جاتا ہے؟ امیر خسرو۔ 492 اردو کے پہلے افسانہ نگار کون ہیں؟ پریم چند۔ 493 غالب کا اصل نام؟ مرزا اسد اللہ بیگ خاں۔ 494 سودا کا اصل نام؟ مرزا محمد رفیع سودا۔ 495 آب حیات کس موضوع پر ہے؟ اردو شاعری کی تاریخ۔ 496 مولوی نذیر احمد کس میدان میں مشہور ہیں؟ ناول نگاری۔ 497 طلسم ہوش ربا کس صنف کی کتاب ہے؟ داستان۔ 498 انیس کا تعلق کس صنف سے ہے؟ مرثیہ۔ 499 حالی کی مشہور مثنوی مد و جزر اسلام۔ اور آخری سوال 500 شاعر انقلاب کس کو کہا جاتا ہے؟ جوش ملیح آبادی۔ اور اسی کے ساتھ یہ میراتھن کامیابی سے مکمل ہوئی۔ جب ہم معلومات کو اس طرح ایک منظم ترتیب میں سیکھتے ہیں تو وہ ذہن میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو جاتی ہیں۔ اب آخر میں سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر صرف ایک منظم سیشن ہماری گرامر کی بنیادوں کو اتنا مضبوط کر سکتا ہے تو روزانہ کی مسلسل مشق ہماری زبان دانی کو کس عروج تک لے جا سکتی ہے۔ سیکھنے کا یہ سفر تو کبھی ختم نہیں ہوتا۔